बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब और पाकिस्तान का दफाई माहिदा, नई इलाकाई ताकत का अरूज। भारत और इसराइल को बड़ा धचका। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान हाल ही में तय पाने वाला दफाई माहिदा मशरक़ वस्ता और जनूबी एशिया की जियोपॉलिटिकल सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर तब्दील करने जा रहा है। इस माहिदे के तहत एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला समझा जाएगा, जो ना सिर्फ दोनों ममालिक की सलामती को मजबूत करेगा बल्कि एक नई इलाकाई इत्तेहाद की बुनियाद रखेगा। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की इस हिकमत अमली ने आलमी ताकतों को हैरान कर दिया, जो नेटो या क्वाड की तर्ज पर फैलने वाला है। ज़राए के मुताबिक ये माहिदा सऊदी अरब की बढ़ती हुई सरमायाकारियों और तकरीबात जैसे फुटबॉल वर्ल्ड कप की हिफाजत के लिए किया गया था। इसी तरह कतर पर हालिया हमले ने सऊदी अरब को ये सबक दिया कि अमेरिका पर इन्हिसार नाकाफ़ी है। अब पाकिस्तान की फ़ौज और सऊदी इंटेलिजेंस को जोड़कर एक मजबूत दफाई ढांचा तैयार किया जा रहा है, जिसमें चीन से जदीद हथियार और दफाई निज़ाम हासिल किए जाएंगे। चीन, जो सऊदी अरब का ऑल वेदर फ्रेंड है, इस एतहाद से खुश है और मशरक़ी वस्ती में ईरान को भी शामिल करने की तजवीज़ दे रहा है। इस माहदे से सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले भारत और इसराइल हैं। भारत, जो पाकिस्तान को दहशतगर्द करार देकर ऑपरेशन संदूर 2 की तैयारी में मसरूफ़ था, अब शदीद बहरान में है। वज़ीर ख़ारजा जयशंकर और आर्मी चीफ ने खबरदार किया है कि वो अपनी सलामती के लिए हर हद तक जाएंगे, लेकिन सऊदी अरब का असर रसूख इनकी पोजीशन कमज़ोर कर देगा। कश्मीर पर सऊदी हमायत पाकिस्तान को मज़ीद ताकत देगी और भारत का अखंड भारत प्लान धुंधला गया है। और उधर इसराइल का ग्रेटर इसराइल मंसूबा, जो मिस्र, शाम, उर्दन और सऊदी अरब को हदफ बना रहा था, अब खतरे में है। सऊदी अरब, मिस्र, कतर और हत्ता के शाम के नए सदर जुलानी को इस इत्तेहाद में शामिल करने की कोशिश कर रहा है, जो गजा की तबाही के बावजूद एक इस्लामी ब्लॉक की शक्ल अख्तियार कर लेगा। अमेरिका भी नाराज़ है, जिसने $500 मिलियन के मिसाइल इस्तेमाल किए, लेकिन सऊदी अरब अब चीन की तरफ माइल हो रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब का तारीखी माहिदा, तुर्की भी शामिल होने पर गौर करने लगा। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक जबरदस्त दफाई माहिदा तय पा गया है। इस माहिदे के तहत पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर हमला समझा जाएगा और सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वर होगा। तज्जियाकारों के मुताबिक ये पेशरफ्त खित्ते में ताकत के नए तवाज़ुन की बुनियाद रख सकती है। अहम नुकता यह है कि सऊदी अरब ने यह माहिदा अमरीका या यूरोपीय ममालिक को बताए बगैर किया, ताकि किसी रुकावट या दबाव से बचा जा सके। अब इतलात हैं कि तुर्की भी पाकिस्तान के साथ इस नौयत के माहिदे पर गौर कर रहा है। अगर तुर्की शामिल हो गया तो पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की एक दूसरे के दफाई जामन बन जाएंगे। माहरीन का कहना है कि नेटो के बावजूद तुर्की को खदशा है कि इसराइल के मामले में मगरबी ममालिक इसका साथ नहीं देंगे, इसलिए पाकिस्तान के साथ इत्तेहाद के लिए एक महफूज ऑप्शन बन सकता है। इसी दौरान इसराइल और अमेरिका इस नए ब्लॉक से परेशान दिखाई देते हैं और इम्कान है कि पाकिस्तान पर दबाव और पाबंदियों की कोशिश बढ़ाई जाए। मुबस्सरीन के मुताबिक ये इत्तेहाद आगे चलकर कतर, मिस्र और दीगर ममालिक को भी अपनी तरफ खींच सकता है और अगर चीन ने भी शमूलियत अख्तियार कर ली तो खित्ते का पूरा मंजरनामा बदल जाएगा। फिलहाल पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये माहिदा इस्लामी दुनिया के लिए एक बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है, लेकिन साथ ही खतरात और चैलेंजेस भी बढ़ गए हैं। और नाजरीन, आप इस इतिहाद को किस नज़र से देखते हैं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। इस्लामी ममालिक में गजा जंग बंदी की करारदाद अमेरिका ने एक बार फिर वीटो कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में पाकिस्तान समेत 10 गैर मुस्तकिल रुकन ममालिक की गजा में गैर मशरूत मुस्तकिल जंग बंदी की करारदाद अमेरिका ने वीटो कर दी। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक UN सलामती कौंसिल में 14 अरकान ने करारदाद की हमायत में वोट दिया। अमेरिका की जानिब से गजा में गैर मशरूत मुस्तकिल जंग बंदी की करारदाद को छठी बार वीटो किया गया। वीटो की गई करारदाद में गजा में फौरी गैर मशरूत और मुस्तकिल जंग बंदी का मुतालबा किया गया था और इसराइल से मुतालबा किया गया था कि वो फ़लस्तीनी इलाके में इमदादी सामान की फराहमी पर
عائد تمام پابندیاں ختم کرے۔ یہ قرارداد سلامتی کونسل کے 15 میں سے 10 غیر مستقل رکن ممالک نے پیش کی تھی، جس میں پاکستان بھی شامل تھا۔ واضح ہے کہ امریکی ویٹو ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب غزہ میں انسانی بحران شدت اختیار کر چکا ہے اور عالمی سطح پر جنگ بندی کے لیے دباؤ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب امریکہ کے اس اقدام پر کئی ممالک نے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں قطر کا اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان۔ اس بات کا اعلان قطری وزیر مملکت برائے خارجہ امور ڈاکٹر محمد بن عبد العزیز الخلیفہ نے اپنے ایک بیان میں کیا۔ وزیر خارجہ نے بتایا ہے کہ ہیگ میں آئی سی سی کی ڈپٹی پروسیکیوٹر نزہت خان سے 2 ملاقاتیں کی ہیں، جن میں اسرائیل کو قانونی طور پر کٹہرے میں لانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قطر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر خلیفہ نے کہا کہ قطر اپنی خود مختاری اور عوام کے تحفظ کے لیے ہر دستیاب قانونی راستہ اختیار کرے گا۔ مجرموں کو سزا دلوانے اور عالمی قوانین کے تحت جواب دہ بنانے کے لیے عالمی انصاف کے در پر دستخط دی ہے۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی جب رواں ماہ اسرائیل نے دوحہ میں ایک رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا، جس میں حماس کی اعلیٰ قیادت غزہ جنگ بندی سے متعلق ایک تجویز پر مشاورت کر رہی تھی۔ حماس نے تصدیق کی ہے کہ اسرائیلی حملے میں خلیل الحیہ کے بیٹے سمیت 5 ارکان شہید ہو گئے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا مودی کے بھارت کو ایک اور بڑا دھچکا۔ بھارت پر 50% ٹیرف عائد کرنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے مودی سرکار کو ایک اور بڑا جھٹکا دے دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق امریکہ نے بھارت کو ایرانی چابہار بندرگاہ پر دی جانے والی چھوٹ واپس لے لی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے چھوٹ واپس لی گئی۔ چابہار بھارتی آپریٹرز کو امریکی سزاؤں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ چھوٹ واپس لینے کا فیصلہ 29 ستمبر 2025 سے مؤثر ہوگا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چابہار بھارت کے لیے افغانستان اور وسطی ایشیا تک اہم تجارتی راستہ ہے۔ چابہار پر سرمایہ کاری کرنے والی بھارتی کمپنیوں کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ امریکہ نے بھارتی کاروباری شخصیات کے ویزے بھی منسوخ کر دیے ہیں۔ امریکی حکومت کا کہنا ہے کہ بھارتی کاروباری شخصیات ممنوعہ جان لیوا نشے کی اسمگلنگ میں ملوث ہیں۔ ویزوں کی منسوخی ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے منشیات کے خلاف مہم کا حصہ قرار دیا۔ امریکی کانگریس کا کہنا تھا کہ بھارت 23 بڑے منشیات پیدا یا گزرگاہ ممالک میں شامل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اٹلی کی بندرگاہ پر اسرائیل کے لیے اسلحے کی ترسیل روک دی گئی۔ اٹلی کی ایڈریاٹک بندرگاہ ریوینا نے 2 ٹرکوں کے داخلے سے انکار کر دیا، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہتھیار لے کر جا رہے تھے، کیونکہ غزہ میں جنگ کے خلاف اطالوی ڈاک ورکرز اور دیگر مزدور گروپوں میں مظاہرے بڑھتے جا رہے ہیں۔ درمیانی بائیں بازو کے میئر نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ پورٹ اتھارٹی نے ان کی اور علاقائی حکومت کی طرف سے اسرائیلی بندرگاہ حیفا جانے والی بارودی مواد لے جانے والی لاریوں تک رسائی سے انکار کرنے کی درخواست قبول کر لی ہے۔ جبکہ باراتونی نے ایک بیان میں کہا، اطالوی ریاست کا کہنا ہے کہ اس نے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت روک دی ہے، لیکن یہ ناقابل قبول ہے کہ افسر شاہی کی خامیوں کی بدولت وہ دوسرے ممالک سے اٹلی کے راستے گزر سکتے ہیں۔ انہوں نے اس بات کی تفصیلات فراہم نہیں کی کہ کنٹینرز کہاں سے آئے ہیں اور نہ ہی ان کے مواد کے ثبوت فراہم کیے ہیں۔ اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل کو روکنے کے لیے اسی طرح کی کارروائی دیگر یورپی ممالک جیسے فرانس، سویڈن اور یونان میں ڈاک ورکر نے کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ بگرام کا ہوائی اڈہ واپس لینے کی کوشش کر رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ان کا ملک افغانستان میں بگرام کا ہوائی اڈہ واپس لینے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ یہ بات انہوں نے جمعرات کے روز برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر کے ساتھ ایک مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کہی۔ امریکی صدر کے مطابق اس کوشش کی وجہ بگرام کا محل وقوع ہے، جہاں اسے چین کے قریب امریکی افواج تعینات کرنے کا موقع ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم وہ اڈہ واپس لینا چاہتے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ بگرام کا اڈہ واپس لینے کی وجوہات میں سے ایک یہ ہے کہ یہ اس مقام سے صرف 1 گھنٹے کی مسافت پر ہے جہاں چین اپنے ایٹمی ہتھیار بناتا ہے۔
یہ تاریخی ہوائی اڈہ سوویت یونین نے تعمیر کیا تھا، جسے ستمبر 2021 کے حملوں کے بعد افغانستان میں امریکی افواج کے لیے مرکزی اڈہ بن گیا۔ بگرام کو یہ مقام 2021 کے انخلا تک جاری رہا، جس کے نتیجے میں طالبان نے اس پر باقی ممالک کی طرح قبضہ کر لیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا تازہ ترین بیان ایک ایسے موقع پر سامنے آیا ہے کہ جب پاکستان اور سعودی عرب نے ایک روز قبل ہی باہمی دفاعی تعاون کا معاہدہ کیا، جس کے تحت کسی بھی ملک پر حملہ دونوں پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ دوسری جانب رواں ماہ کے آخر میں سی پیک 2 پر کام کا آغاز بھی ہونے جا رہا ہے، جو چین کو بحیرہ جنوبی چین میں موجودہ کشیدگی میں سمندر تک محفوظ راستہ فراہم کرتا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔